پانی کھا لیا ہے. نمبر مصروف جا رہا تھا کنٹرول اسی طرح کھا رکھنی ہے نمبر ہی مصروف جا رہا تو وہ ایک اپنا اس کی اپنے چھوکرے کی منہ گیا رہے وہ ڈرائن کی یہ تو پتہ کر منٹ مار چار پھر بھی پوسٹل ہوم نمبر مصروف جا رہا تھا کنٹرول کا چائے پیتے
ویلکم.